रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद इमरान नेक और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल इमरान नेक ऑफिशियल देख रहे हैं। जिस तरह के आप मेरे अक़ब में देख रहे हैं, ये इस्लामिया कॉलेजिएट है। यहाँ पर कुछ देर पहले एक प्रोफेसर को कत्ल कर दिया गया है, जो कहा जा रहा है कि कलास्पोर चौकीदार की तरफ से जो है कत्ल किया गया है। और इनकी कुछ दिन पहले जो है एक झगड़ा हुआ था। झगड़े के बाद जो है इनको फायर करके आज जो है फिर एक दूसरे के आमने सामने आए हैं। और SHO दाऊद खान जो कैंपस के SHO है, वो बता रहे हैं कि यहाँ पर इनकी एक दूसरे के साथ लड़ाई हुई है। लड़ाई के बाद जो है इनको फायर लगी है और दोनों तरफ से फायरिंग हुई है, जिसमें चौकीदार का नाम जो है वो शेर मोहम्मद है और उस्तूल का नाम बशीर है, प्रोफेसर बशीर है। और प्रोफेसर बशीर को के साथ इनकी तलकलामी हुई है, जो एडमिनिस्ट्रेशन को मालूम था, मगर एडमिनिस्ट्रेशन ने टाइम पे जो है इनको वो नहीं किया, बताया नहीं और इनका सुलह नहीं कराया, जिस वजह से प्रोफेसर बशीर का और इनका आज सामना हुआ है। सामना होने के बाद जो है इस पर जो है एक दूसरे पर फायरिंग की है और फायरिंग में जो है वो प्रोफेसर बशीर जो है वो कत्ल हुए हैं। प्रोफेसर बशीर का ताल्लुक़ जो था वो मर्दान के इलाके तकबई से था और नहायत ही नफीस इंसान थे। चौकीदार का और इनकी लड़ाई का कुछ मालूम नहीं हो सकता, मगर SHO कैंपस जो है दाऊद खान बता रहे हैं कि इनकी आपस में झगड़ा हुआ है और झगड़े के बाद हमें जब मालूम हुआ है कि लाश जो है उधर पड़ी है, तो हमने मौके पर पहुंचकर लाश को तहवील में लिया और बग़र्ज़ इलाज जो है उसको हमने हॉस्पिटल पहुंचाया। हॉस्पिटल पहुंचाने के बाद वहाँ पर मालूम हुआ कि उसका जो है मैयत हुई है और उसके बाद जो है उसको पोस्टमार्टम के लिए और उसके लिए जो है इसको हॉस्पिटल पहुंचाया। उसके बाद जो है जो मुमकिना ठिकाने हैं कातिल के, उस पर जो है छापाजनी जो है जारी है। और SHO ये दावा कर रहा है कि कुछ देर बाद शायद कातिल जो है वो गिरफ़्तार हो जाए और अपने जो है कानूनी कार्रवाई जो है हम आगे बढ़ाएं। इस हवाले से और तमाम न्यूज़ के हवाले से आप हमारे साथ रहिए। आगे इंशाल्लाह हम स्टूडेंट से बात करेंगे पेशावर यूनिवर्सिटी में और ख़ुसूसन इस्लामिया कॉलेज में कुछ अरसे से बदनमनी जो है वो जारी है, मगर यहाँ पर इंतज़ामिया जो है वो उनको जो है शायद ये मालूम नहीं है कि इसको हल कैसे करें, इस पर जो है काबू कैसे पाए। कभी स्टूडेंट्स और इंतज़ामिया के दरमियान मसाइल होते हैं और कभी जो है कलास्पोर और इंतज़ामिया के दरमियान जो है मसाइल आते हैं। और वही मसाइल जो है आज उन्होंने मसाइल ने इतना आगे बात बढ़ाई कि आज जो है इसमें कत्ल मुकातले तक बात पहुंची और आगे जो है पख्तून स्टूडेंट फेडरेशन और तंजीमें जो है वो स्ट्राइक पर है। और इस्लामिया कॉलेजिएट जो है वो एक सियासी लोगों का अमाजगा भी बना हुआ है इस हवाले से। और अमन जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो ख़राब जो है हमें नज़र आ रहा है। और यही लग रहा है कि शायद इनको जो है सोच नहीं है कि इंतज़ामिया को कि हम जो है इस्लामिया कॉलेज में अमन कैसे लाए, इस पर काम कैसे करें। हम जो है स्पॉट तक जाना चाहते हैं, मगर स्टूडेंट्स की स्ट्राइक की वजह से और ज़्यादा सिक्योरिटी की वजह से हमने जो है ये फैसला किया कि इस्लामिया कॉलेज के सामने हम ये वीडियो बनाएं। आगे जो है इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि स्टूडेंट तंजीम के सदूर से भी बात करें और इसके साथ साथ जो है हम ये मालूम करें कि बुनियादी वजह जो है वो अदावत की क्या थी, क्या मसला हुआ है और क्या मसाइल जो है स्टूडेंट पेश कर रहे हैं और इंतज़ामिया क्यों
اس تمام چیزوں پر جو ہے خاموش ہے۔ اسٹوڈنٹ تنظیمیں جو ہے دن بدن یہاں پر جو ہے مختلف قسم کی ویڈیوز کر رہی ہے، کبھی انتظامیہ کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے، اور کبھی جو ہے ابھی کلاس 4 کا یہ مسئلہ سامنے آیا۔ تو اس پر انشاءاللہ آگے جو ہے جو بھی ہمیں معلومات ملتی ہے تمام دوستوں کے سامنے رکھیں گے۔ اسلامیہ یونیورسٹی میں ایک افسوسناک واقعہ جو ہے سامنے آیا جس میں پروفیسر کو قتل کر دیا گیا ہے۔ پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے مرکزی انفارمیشن سیکرٹری ہے اس ٹائم ملک حسنین صاحب ہمارے ساتھ۔ بھائی یہ بتائیں کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ کس طرح ہوا، یہ تمام تر تفصیلات ہمیں ذرا بتائیں۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ۔ میں پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے مرکزی انفارمیشن سیکرٹری ہوں۔ آج صبح پروفیسر بشیر احمد صاحب کو اسلامیہ کالج یونیورسٹی کے اندر قتل کر دیا گیا ہے، تو ہم پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن مطالبہ کرتے ہیں پروفیسر بشیر کے لیے گورنر کی سربراہی میں ایک کمیشن بنایا جائے جو کہ اصلی مجرمان کو منظر عام پر لایا جائے اور وہ قانون کو کٹہرے میں لایا جائے اور ان کو سزا دیا جائے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر انتظامیہ اس میں مذاکرات کرتی اور اس میں پشتون روایات کے مطابق صلح کرتی تو یہ مسئلہ پیش نہ آتا؟ آپ اس میں کیا؟ یہ تو اچھی بات ہے، لیکن اس طرح یونیورسٹی نے انتظامیہ نے نہیں کیا، لیکن پھر بھی ہم پشتوں کے روایات تو ہے لیکن انتظامیہ نے اسی طرح نہیں کیا۔ آج اگر انتظامیہ نے اپنے کردار ادا کیا لیکن اسی طرح وقت پر نہیں آیا، لیکن ہم پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن نے آج احتجاج کی اور اس میں بھی یہ بات کیا۔ یہ بتائیں سر کہ انتظامیہ اور اتنی سیکورٹی میں قاتل قتل بھی کرتا ہے، اس کے پاس AK-47 بھی ہاتھ میں ہوتا ہے اور وہ پشاور یونیورسٹی سے بآسانی نکل سکتا ہے، تو کیا اندر بھی اسی طریقے سے کوئی اگر کوئی اقدام ہو تو ملیٹنس یا کوئی اور داخل نہیں ہو سکتے جس طرح یہ نکل سکتا ہے؟ بالکل ایسا تو ہے، لیکن یہ مجھے تو ایسا بظاہر ایسا لگے یہ پلانٹڈ واقعہ ہے، یہ گیم ہے، یہ انتظامیہ اور پروفیسر کا ایک گیم ہے، اور جس میں بشیر احمد صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا، یہ مجھے ایک گیم لگتا ہے، یہ ایک پلانٹڈ گیم تھا جس کے لیے ہم جوڈیشنل کمیشن کا مطالبہ کرتے اور گورنر کی سربراہی میں بھی۔ تو ہم بار بار یہ مطالبہ کرتے ہیں اسکرین کے بنا پر، تاکہ وہ جو قاتل ہے ملوث افراد ہے وہ منظر عام پر لایا جائے اور قانون کی کٹہرے میں لایا جائے اور سرعام ان کو سزا دیا جائے۔ بہت شکریہ بھائی، بہت شکریہ۔ اسلامیہ یونیورسٹی میں جو حادثہ پیش آیا ہے اس حادثے کے مطابق جو ہے یہاں پر ایک پروفیسر کو جو ہے قتل کر دیا گیا ہے، اور اس میں اسٹوڈنٹ تنظیمیں جو ہے احتجاج کر رہی ہے، اور اسٹوڈنٹ تنظیموں کا یہ مطالبہ ہے کہ گورنر کی سربراہی میں ایک جوڈیشل انکوائری کمیشن بنایا جائے جو تمام تر مسئلے کا جو ہے معلومات لائے جا سکے، اور انتظامیہ نے خود کو اور اپنے کندھوں سے بوجھ اتارنے کے لیے یہ بات کہی ہے کہ یہ مسئلہ جو تھا یہ ذاتی تھا، اور ذاتی مسئلے میں جو ہے پروفیسر صاحب کو جو ہے قتل کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر جو ہے کافی حد تک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں، اور یہ بھی سیکیورٹی کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے کہ ایک پروفیسر کو قتل کیا جاتا ہے اور وہ AK-47 کلاشنکوف کے ساتھ جو ہے یونیورسٹی سے قاتل جو ہے وہ باہر جاتا ہے۔ یہ تمام سیکورٹی اداروں کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے جو یونیورسٹی میں اس وقت ڈیوٹی پر ہے، اور اسی طریقے سے اسٹوڈنٹس جو ہے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ تمام جو سیکورٹی کے اہلکار ہے، کلاس فورس ہے، اس سے جو ہے اسلحہ لیا جائے جو یونیورسٹی کے اندر ہے۔ اسی حوالے سے اور نیوز کے حوالے سے آپ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں۔ جو بھی نیوز انشاءاللہ آتا رہے گا، اور پروفیسر بشیر احمد صاحب کے حوالے سے جو بھی معلومات ہوگی وہ تمام دوستوں تک پہنچاتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔